वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले एक दफ़े फिर बात करेंगे जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है और उसके साथ जो गहरा ताल्लुक़ है मईशत का। अवाम का अगर हम जिक्र करें तो इस वक्त महंगाई से बहुत परेशान हैं। अब चाहे वो बेसिक जो कमोडिटीज़ हैं उनकी कीमतें हों या जो अब बिजली के बिल आए हैं जिसकी वजह से लोग सड़कों पर भी निकल आए हैं। बात तो अब यहाँ तक पहुँच चुकी है कि लोग कहा जा रहा है कि वो सियासत से बेजार हैं, सियासी जमातों से बेजार हो चुके हैं। और इस सारी सूरत हाल में एक तरफ तो हमें इलेक्शंस की कोई ख़बर नहीं है कि उनकी तारीख कब आएगी, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपने मसाइल में घिरी हुई है और तीसरी तरफ पीडीएम जो है उसकी आपस में लड़ाइयाँ जारी हैं। इन सारे मसाइल के दरमियान जो हमें मईशत की सूरत हाल कमज़ोर नज़र आती है तो उसी हवाले से अब लगता है कि आर्मी चीफ खुद ही मैदान में उतर आए हैं इस सारे मसले को एड्रेस करने के लिए। उनकी लगातार मीटिंग्स हुई हैं बिज़नेस कम्युनिटी के साथ लाहौर में, कराची में, जिसमें उन्होंने बार बार ये जिक्र किया है कि लोगों को बताया जाए कि आने वाला वक्त पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा और बहुत सी बैरूनी सरमायाकारी मुल्क में अब आ रही है। इसी हवाले से आज 6 सितंबर है, उसकी मुनासिबत से जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज शरीफ निकले दौरा करने, तो उन्होंने भी अवाम के मसाइल के हवाले से ज़िक्र किया, महंगाई का ज़िक्र किया, कैसे मईशत जो है वो प्रायोरिटी नहीं रही रूलिंग एलीट की। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर इन सब मसाइल को हल करना है तो एक मईशत के लिए 10 साला मंसूबा बनाना चाहिए पड़ेगा और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जल्द अज जल्द इलेक्शंस होने चाहिए। ये बात ज़रा दिलचस्प लगी क्योंकि अगर हम सारी सियासी जमातों को देखें तो अभी तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से नहीं लगता कि ऐसी कोई आवाज़ आई है कि जल्द अज जल्द इलेक्शन होने चाहिए। वो लगता है कि कंफर्टेबल है इस नोशन के साथ, इस ख्याल के साथ कि इलेक्शंस फरवरी तक हो जाएंगे। मगर इसमें ये हमजा शहबाज शरीफ साहब की अगर एक तरफ ये स्टेटमेंट है तो दूसरी तरफ साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं उन्होंने भी गुज़िश्ता रोज़ एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया कि मुल्क में महंगाई की वजह से मुस्लिम लीग नवाज़ जो है उसको अवाम का गुस्सा जो है वो फेस करना पड़ रहा है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि नवाज़ शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब जो दोनों इस वक्त मुल्क से गैर मौजूद हैं, लंदन में हैं, तो उसकी वजह से भी पार्टी में बेचैनी बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ साहब तो अगर अक्टूबर में आएंगे तो शहबाज शरीफ साहब को अभी वापस आ जाना चाहिए। नवाज़ शरीफ साहब की तारीख़ अक्टूबर की ज़राए से तो बहुत ज़्यादा बात हो रही है, कुछ लीडरशिप भी कह रही है, मगर फिर भी ये गैर यकीनी जैसे इलेक्शंस के बारे में है उसी तरह नवाज़ शरीफ साहब की वापसी के बारे में भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उनके तो कानूनी चैलेंजेस इतने ज़्यादा हैं कि जो इस वक्त इलेक्शंस हो या महंगाई हो वो को ख़ास बात कर नहीं सकते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं और वो कैद हैं और इसी तरह जो सदर है चौधरी परवेज़ इलाही साहब, अब वो भी कोई 9 या 10 दफ़े ज़मानत लेकर फिर उनको अरेस्ट कर लिया गया। इन सारे मामलात पर गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त मौजूद है एहसन इकबाल साहब, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और साबिक वफाकी वज़ीर। वेलकम टू द शो सर। एहसन साहब, सर ऑब्वियसली सब इश्यूज़ पे आपसे बात करेंगे, बट सर आपका जो पिछले दिनों में बयान आया चीनी के हवाले से, नवीद कमर साहब का आपने जिक्र किया, तो उससे एक नई बहस सी छिड़ गई है। लग सबको ये रहा है कि आपने नवीद कमर साहब पे इल्ज़ाम लगाया या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे लगाया, एंड इट सॉर्ट ऑफ लेड टू दिस इंटायर डिबेट कि शायद पीडीएम की जो जमातें हैं उनमें कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं जो अब सामने आ गए हैं इत्तेहादी हुकूमत के ख़त्म होने के बाद। जी, अच्छा कि आपने ये सवाल किया आरफा साहब। मेरा वो जो बयान था वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान के जवाब में था, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान ने चीनी के बहरान की जिम्मेदारी वजीर आजम और वजीर खजाना पे डाली थी। तो इस पर मैंने ये जवाबन कहा था कि अगर पाकिस्तान से चीनी एक्सपोर्ट करने का फैसला किया गया तो उसका फैसला वजीर आजम या वजीर खजाना नहीं करते। पाकिस्तान में किसी चीज को इंपोर्ट करना है या एक्सपोर्ट करना है, इसका बुनियादी फैसला वजारत तजारत करती है।
اور وزارت تجارت ہی سمری تیار کرتی ہے ECC اور کیبنٹ کے لیے، جس میں اس بات کی حمایت کی جاتی ہے کہ ہمیں کوئی بھی کموڈٹی یا کوئی آئٹم پاکستان سے ایکسپورٹ کرنا چاہیے، اور اس کی وہ جسٹیفیکیشن فراہم کرتے ہیں کہ ملک کے اندر اتنے فاضل ذخائر موجود ہیں کہ اس ایکسپورٹ کے ذریعے ملک کے اندر کوئی انٹرنل اس سے ڈی اسٹیبلائزیشن مارکیٹ کے اندر نہیں ہوگی۔ تو میں نے اس حوالے سے یہ وضاحت دی تھی کہ یہ پیپلز پارٹی کا موقف درست نہیں ہے کہ وہ مسلم لیگ نون پہ چینی کے ایکسپورٹ کی ذمہ داری ڈالے۔ اگر چینی کی ایکسپورٹ کا فیصلہ ہوا، گو کہ اسے ECC نے یا بعد میں کیبنٹ نے توثیق دی، لیکن بنیادی طور پہ ایکسپورٹ کرنے کا فیصلہ متعلقہ وزارت کرتی ہے۔ تو اس پیرائے اور کانٹیکسٹ میں نے وہ بات کی تھی۔ سو آپ کے خیال میں آپ نوید قمر صاحب پہ اس طرح الزام لگا نہیں رہے تھے جس طرح وہ انٹرپریٹ ہو گیا ہے میڈیا پہ؟ میں نے تو پیپلز پارٹی کے ترجمان کا جواب دیا تھا جس میں انہوں نے مسلم لیگ نون پہ الزام لگایا تھا، تو میں نے کہا کہ بھی وزارت تجارت پیپلز پارٹی کے پاس تھی، تو ان کی وزارت کی سمری پر ہی کابینہ نے یا ECC نے فیصلہ کیا تھا، تو یہ کہنا کہ جی وزیر خزانہ اور وزیر اعظم اس کے ذمہ دار ہیں، یہ درست نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک احسن صاحب، بٹ ویسے بھی بہت اب لگ رہا ہے کہ جیسے کافی ایسے ایشوز ہیں جس پہ آپ کی جماعت کا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا فاصلہ نظر آ رہا ہے سر۔ جیسے اب پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سے زیادہ ممبرز یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ جو معاشی فیصلے تھے ہم کیبنٹ کا حصہ ضرور تھے، مگر کیونکہ کی جو منسٹریز ہیں یا جو ریلیونٹ منسٹریز ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے پاس ہے، تو معاشی فیصلے بھی انہوں نے کیے، اگر ہماری اس سے کوئی ڈس ایگریمنٹ تھی تو وہ بھی موجود ہے۔ یہ اسپیشلی اکانومی کو لے کر بہت فاصلہ لگ رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں اور جو PDM کی حکومت کے فیصلے رہے ہیں۔ جی دیکھیے، جیسے میں نے کہا کہ اگر وزارت خزانہ مسلم لیگ نون کے پاس تھی تو وزارت تجارت پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس تھی، اور کامرس منسٹری ایک بہت اہم پاکستان کی اکنامک منسٹری ہے۔ اسی طرح میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو فیصلے شہباز شریف صاحب نے اپنے دور میں کیے، چونکہ یہ کولیشن گورنمنٹ تھی، انہوں نے اگر 1 روپے کا بھی کہیں ٹیکس لگایا ہے تو اس میں تمام کولیشن پارٹنرز کے ساتھ مشاورت کی ہے، اور ان کی مشاورت کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ اور اس کے بعد جو بھی چاہے فائنانس بل تھا یا بجٹ تھا، اس کی منظوری کابینہ دیتی ہے، اور کابینہ میں تمام کولیشن پارٹنرز موجود تھے، اور وہاں پر کبھی کسی کولیشن پارٹنر نے اختلافی نقطہ نظر نہیں رکھا، بلکہ اس کولیشن گورنمنٹ میں جتنے بھی فیصلے کیے گئے وہ اتفاق رائے سے کیے گئے، حتیٰ یہ کہ جو 7ویں مردم شماری ہے اس پر بھی کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں اتفاق رائے سے فیصلہ کیا گیا۔ تو ہم نے تو بہت سی اس کی قیمت بھی ادا کی، لیکن شہباز شریف صاحب نے ہمیشہ بائی کنسنسس فیصلے کیے، تو اس لیے اگر کوئی کولیشن پارٹنر اب کسی فیصلے سے اپنے آپ کو علیحدہ کرے تو دس از ناٹ گڈ پالیٹکس۔ بٹ سر، اگر میں اس کو if I play devil's advocate here اور میں کہوں کہ سر وہ فیصلوں سے اپنے آپ کو دور کر رہے ہیں اور بہت کامیابی سے دور کر رہے ہیں سر، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی پر تو لگتا نہیں ہے کہ کوئی لوگوں کا غصہ ہے، عوام کا غصہ ہے مہنگائی کے حوالے سے، جبکہ آپ لوگوں کے اوپر بہت اس کا ملبہ گرا ہے۔ جو خواجہ آصف صاحب کا بھی میں نے ذکر کیا انٹرو میں، وہ بھی اس بات کو مان رہے ہیں، اینڈ آپ کے اور بھی لیڈرشپ جب بار بار آپ لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے سیاست کی قربانی دے کے ریاست کو بچایا ہے، تو آپ لوگ تو یہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے اوپر بہت ملبہ گرا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی دور رہی ہے، ان کے اوپر کوئی اس کا نقصان نہیں ہوا سر۔ دیکھیے، نقصان یا فائدہ تو سب کا برابر ہے۔ ہم نے جو حکومت ایکسیپٹ کی وہ کس وجہ سے کی؟ ہماری حکومت آئی 12 اپریل 2022 کو، جبکہ 1 اپریل کو جب PTI کی حکومت موجود تھی، وزارت خزانہ نے یہ اعلان کر دیا تھا کہ ڈیولپمنٹ بجٹ کی آخری سہ-ماہی کی قسط جاری کرنے کے لیے ان کے پیسے نہیں ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار
آخری سمائی کے لیے ڈیولپمنٹ بجٹ کی زیرو ریلیز ہوئی ہے. یہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا تھا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈومیسٹکلی داخلی طور پہ ہم 1 اپریل 2022 کو ڈیفالٹ کر چکے تھے. اب اگلا جو ڈیفالٹ متوقع تھا اور اس وقت سب اس کے اوپر پیشن گوئیاں کر رہے تھے، وہ چند ہفتوں میں یا مہینوں میں ایکسٹرنل فرنٹ کے اوپر ہو سکتا تھا. اور اس موقع پر جو حکومت آئی اس نے کوشش کی اور پاکستان کو ایکسٹرنل ڈیفالٹ سے بچایا، چونکہ اگر ہم ایکسٹرنل ڈیفالٹ کا شکار ہو جاتے تو آج جو آپ کو حالات نظر آ رہے ہیں اس سے کئی گنا حالات بدتر بھی ہو سکتے. تو 16 مہینے تو ہماری حکومت نے فائر فائٹنگ کی ہے. وہ بارودی سرنگیں جو 4 سالوں میں خان صاحب اپنی نااہلی اور نالائکی سے بچھا گئے تھے، اور وہ ڈلوان جس کے اوپر وہ معیشت کو ڈال گئے تھے، تو ہم تو اس میں بریکیں لگاتے رہے. اور میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ جب پہاڑ سے کوئی چیز ڈھلوان پہ گرتی ہے تو اس کو روکتے روکتے بھی آپ نیچے کی طرف ہی جاتے ہیں نا، پھر بریکیں لگاتے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ آپ ایک دم بریک لگا کے اوپر کی طرف بالکل جائیں. ٹھیک سر. تو جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی بیک اور ہم احسن اقبال صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں احسن اقبال صاحب سے اور ہم ان سے بات کریں جو اوورآل سیاسی صورتحال ہے. احسن صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی 90 دن میں الیکشنز کا ایک سے زیادہ مرتبہ مطالبہ کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف تو اور یا جماعت اسلامی ہو وہ پہلے سے کہہ رہے ہیں، پر سر جو حمزہ شہباز شریف صاحب کا بھی بیان سامنے آیا ہے تو اس پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ پہلی مرتبہ پاکستان مسلم لیگ نواز میں سے بھی کسی نے یہ بات کی ہے کہ جلد سے جلد الیکشنز ہو. نہیں تو سر تاثر یہ بن گیا تھا کہ آپ لوگ تو چاہتے ہیں کہ تاخیر ہو الیکشنز میں. دیکھیے عارفہ صاحبہ، اس میں کوئی بھی نہیں چاہتا کہ الیکشن میں تاخیر ہو، اس لیے کہ یہ بات تو میں بھی کئی دفعہ ٹی وی پہ کہہ چکا ہوں کہ پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ کل سے پہلے آج اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ پاکستان میں ایک مینڈیٹ کے ساتھ 5 سال کے لیے حکومت آئے اور وہ ان اصلاحات کو انڈرٹیک کرے جو ملک کے لیے اس وقت ناگزیر ہو چکی ہیں. ہمیں اس وقت بہت سارے اسٹرکچرل پرابلمز کا سامنا ہے. کچھ ہمارے مسائل ایسے ہیں کہ جن کا کسی ایک خاص حکومت کی کارکردگی سے تعلق ہو سکتا ہے، لیکن اس کی بنیاد میں ہمارے بہت سارے مسائل ایسے ہیں جو پچھلے 30 40 50 سال سے ہمارے کارپیٹ کے نیچے جمع ہو رہے تھے، اور ہم ان کو اپنے سیاسی حالات کی وجہ سے، چونکہ اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں رہی، کسی حکومت نے بامانی با مقصد ریفارمز کو اٹیمپٹ نہیں کیا. اور وہ جو کانٹرڈکشنز ہیں وہ اب ایک بہت بڑا ازدہا بن کے سامنے. دیکھیے جو آپ کے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں. بالکل سر، معاف کریے گا آئی ایم انٹرپٹنگ یو، بٹ ویری کوئکلی سر، لوگوں کا تو یہ خیال ہے کہ الیکشنز ہو بھی جائیں گے تو یہ جو استحکام ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ نہیں آئے گا. دیکھیے میرا خیال ہے کہ جو بھی حکومت الیکشن کے بعد جیتے گی اس کو، جس طرح پشاور میں آرمی پبلک سکول پر جب حملہ ہوا اس کے بعد وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے پوری ملک کی قیادت کو اکٹھا کیا اور ہم نے ایک نیشنل ایکشن پلان بنایا، اسی طرح جو بھی حکومت الیکشن کے بعد آئے گی اس کو بھی سب کو اکٹھا کرنا پڑے گا. اس میں سیاسی جماعتیں بھی ہوں، اس میں عسکری قیادت بھی ہو، اور میں تو کہوں گا اس میں عدلیہ کو بھی شامل ہونا چاہیے. اور ایک اکنامک، کیا پاکستان تحریک انصاف کو آپ شامل کریں گے؟ اس میں جو بھی اس کے لوگ ہیں، اگر اس کے نمائندہ لوگ جو اسمبلیوں میں منتخب ہو کر آئیں گے ان کو ضرور وہ پارلیمنٹ کا حصہ ہوں گے. تو ہمیں ایک اکنامک نیشنل ایکشن پلان کی ضرورت ہے، جس طرح کہ ہم نے دہشت گردی کا مقابلہ ایک نیشنل ایکشن پلان سے کیا تھا. اور میں اس بات کو کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ دنیا میں آپ کسی کامیاب ملک کو اٹھا کے دیکھ لیں، جاپان، کوریا، ملیشیا، چین، جاپان اور تائیوان یا ویتنام یا سنگاپور، کوئی اٹھا کے دیکھ لیں، وہاں پہ کم سے کم 10 سال کے تسلسل کے آپ کو دور ملیں گے کہ وہاں پر پالیسیز کا 10 سال کے لیے تسلسل رہا ہے. اگر آپ T20 کا میچ ڈیولپمنٹ کے ساتھ کھیلیں گے تو اس کے نتیجے میں کبھی پائیدار ترقی نہیں ہو سکتی. 1-2 سال کے جمپس لگ سکتے ہیں، پھر آپ گر جائیں گے. تو اب وقت آ گیا ہے کہ ہم بحیثیت قوم بالکل ٹھیک سر. سر معاف کریے گا آپ کی بات پھر کاٹی، وہ وقت ذرا کم ہے. سر بہت تنقید ہو رہی ہے، نواز شریف اور شہباز شریف صاحب موجود نہیں ہیں ملک میں،
آپ نے جیسے کہا ایک تو استحکام ہے, الیکشنز ہے, پھر سر مہنگائی اتنی ہے, پاکستان مسلم لیگ نواز کوئی اس کے اوپر ایکشن لیتی ہوئی, کوئی لوگوں کی بات کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہی. اب تو خواجہ آصف صاحب نے بھی, جو انٹرویو میں نے پہلے بھی کوٹ کیا, اس میں انہوں نے بھی یہ ایکسیپٹ کیا ہے کہ آپ کی پارٹی میں انہوں نے کہا ہے بے چینی بڑھ رہی ہے کیونکہ یہ دونوں جو سینئر لیڈرز ہیں یہاں نہیں ہیں. جی میرا خیال ہے کہ وہ کسی وجہ سے گئے ہوں گے, لیکن ضرور اس بات سے خواجہ آصف صاحب کی بات سے میں بھی اتفاق کرتا ہوں کہ انہیں جلد از جلد واپس آنا چاہیے. اس وقت جو ملک کے مسائل ہیں اس کے حوالے سے جو ہماری پارٹی کا موقف ہے, اور پھر اب جو انتخابی عمل شروع ہونے والا ہے اس میں تیاری کے لیے ہمیں بھی لیڈ لینی چاہیے. میں امید کرتا ہوں کہ وہ جلد واپس ہوں گے, شہباز شریف صاحب بھی اور نواز شریف صاحب بھی انشاءاللہ تعالی پاکستان آئیں گے اور آ کے پاکستان مسلم لیگ نون کی جو الیکشن کیمپین ہے اس کو لیڈ کریں گے. سر نواز شریف صاحب کا یہ تو اب آپ لوگ آفیشلی کہہ رہے ہیں کہ وہ واپس آئیں گے, نواز شریف صاحب پارٹی کو لیڈ کریں گے, کیمپین کریں گے. آپ کی انفیکٹ کیمپین کا نام بھی کہتے ہیں کہ اب یہی ہے, the slogan is نواز شریف صاحب جو ہوں گے وہ وزیر اعظم ہوں گے. پر سر ان کی ڈسکوالیفیکیشن کا تو ابھی مسئلہ حل نہیں ہوا. جی دیکھیے, جو یہ بات تو اب ایک حقیقت کے طور پہ سامنے آ چکی ہے کہ 2017 میں نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کسی قانونی پوائنٹ پر یا کسی لیگل ایشو پر نہیں کیا گیا تھا, ان کو ایک سازش کے ذریعے ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا, اور اس سازش کے اندر اس وقت کے کچھ ججز اور کچھ جنرلز شامل تھے, اور وہ نواز شریف صاحب کی نااہلیت نہیں تھی بلکہ پورے پاکستان کو سزا دی گئی. چونکہ 2013 کے بعد ہم نے ایک مومنٹم بنایا تھا, وہ مومنٹم جو ہے سیکیورٹی کے میدان میں بھی تھا, وہ اکانومی کے شعبے میں بھی تھا, اور وہ سب سے بڑھ کر سی پیک کے شعبے میں تھا. اس سارے مومنٹم کو 2018 میں ایک انجینئرڈ تبدیلی لا کر توڑا گیا, اور ایک ایسی حکومت بٹھائی گئی کہ وزیر اعظم جو تھا ایٹمی ملک کا, اس نے آج تک یونین کاؤنسل تک زندگی میں کبھی نہیں چلائی تھی, اور وہ خود پھر 3 سال بعد یہ کہتے تھے اور اعتراف کرتے تھے ہم تو سیکھتے رہے اور ہمیں تو پتہ نہیں تھا کہ پاکستان کے مسائل کیا ہیں, جبکہ وہ لوگوں کو یہ چورن بیچتے تھے کہ ہم 20 سال سے ایک بہترین ٹیم لے کے تیار کر رہے ہیں. اور اس کی سزا یہ, اور میں آپ کو بڑی دیانتداری کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ اگر ہم 2028 تک بھی وہاں پہنچ جائیں جہاں ہم 2018 میں تھے, یقیناً ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی. میرے نزدیک کم سے کم 4 سال جو پی ٹی آئی کے تھے وہ پاکستان کو 10 سال پیچھے پھینک گئے ہیں. سر آپ سر اس کی کاؤنٹر آرگیومنٹ یہ بھی ہے کہ جو پچھلے 1.5 سال کے اندر حکومت ہوئی ہے, خاص طور پہ جو اسحاق ڈار صاحب کی پالیسیز رہی ہیں, انہوں نے بھی پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا اور اس کی معیشت کو. پاکستان تحریک انصاف کی غلطیاں تو اپنی جگہ. میں آپ سے عرض کروں, دیکھیے چاہے وہ اسحاق ڈار صاحب ہوتے, چاہے وہ مفتاح اسماعیل ہوتے, چاہے وہ زید ہوتے, چاہے وہ بکر ہوتے, there were no options. جو بھی وزیر خزانہ ہوتا اس کی ایک ہی آپشن تھی کہ وہ IMF کا معاہدہ جس کی شرائط عمران خان صاحب قبول کر کے گئے تھے, اور ایک دفعہ نہیں 3 دفعہ ڈار صاحب نے اسی IMF کی شرائط کو ڈار صاحب نے وائلیٹ کیا جو مفتاح اسماعیل صاحب نے کمٹمنٹ کی تھی. آپ دیکھیں نا, پاکستان کو $30 ارب کی ہٹ پڑی تھی کلائمیٹ ڈیزاسٹر کے بعد, اور ہماری جو IMF کا معاہدہ عمران خان صاحب نے کیا تھا وہ کلائمیٹ ڈیزاسٹر سے پہلے کیا تھا. دنیا کے ہر معاہدے میں فورس میجور کی کلوز ہوتی ہے کہ اگر کوئی کلیمٹی آ جائے تو آپ اس معاہدے کو, اس کانٹریکٹ کو ری وزٹ کر سکتے ہیں. یہ پاکستان کا ایک حق تھا کہ وہ IMF سے کہتا کہ آپ اس تباہی کے بعد ہمارے معاہدے میں کچھ شرائط میں نرمی کریں, اور اگر ہم یہ نہ کرتے تو یقیناً آپ سب لوگ یہ گلہ کر رہے ہوتے کہ اتنی بڑی جب تباہی ہوئی ہے آپ نے کیوں نہیں IMF سے مزید مراعات کے لیے یا کنسیشن کے لیے ڈیمانڈ کیا. لیکن پاکستان کا جو ٹرسٹ تھا وہ عمران خان صاحب اتنا لو کر گئے تھے کہ IMF نے کہا کہ ہم اس معاہدے کے 1 انچ سے بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو اگر انہوں نے ایک نیک نیتی کے ساتھ کوشش کی کہ ہم اس معاہدے کے اندر کوئی کنسیشن لے سکیں, یہ ہمارا حق تھا, اس میں ہم کامیاب نہیں ہو سکے کیونکہ پاکستان کے اوپر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. سر بٹ ڈار صاحب نے تو وہ پہلے ہی اس کو وہ کیا کہتے ہیں ڈی ریل کر دیا تھا. وہ جو بارشیں ہوئی تو وہ تو بعد میں ہوئی نہیں.
देखिए जो अच्छा खैर सर, ये आर्मी चीफ की सर मुलाकात हुई है, अब क्या सर अगर ये आर्मी चीफ साहब और जो अनवार काकड़ साहब एज प्राइम मिनिस्टर बात कर रहे हैं कि प्राइवेटाइजेशन हो जाएगी कुछ ना कुछ और कुछ इन्वेस्टमेंट आ जाएगी बिफोर द इलेक्शंस, सर अगर आपकी हुकूमत आई आफ्टर द इलेक्शंस तो विल यू यू नो कीप टू दीज कमिटमेंट्स? देखिए बिल्कुल, पाकिस्तान को इस वक्त जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसमें मेरे नज़दीक सबसे पहली चीज़ ये है कि हमें एक एक्सपोर्ट एमरजेंसी लगाने की ज़रूरत है। हमारा जो प्रॉब्लम है वो एक्सटर्नल फ्रंट के ऊपर है, और इसमें जो सबसे पायदार ज़रिया है हमारे लिए फॉरेन एक्सचेंज अर्न करने का, वो अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाने का है। उसमें हम इंक्रीमेंटली एफिशिएंसीज को बढ़ा के अगले 2 से 5 सालों में अगर 7-8 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट बढ़ा सकें, उससे हमें बड़ा ब्रीदर मिलेगा। नंबर 2, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट। हमारे पास पब्लिक सेक्टर इन्वेस्टमेंट बहुत महदूद है फिस्कल डेफिसिट्स की वजह से। हमें अपने प्राइवेट सेक्टर को हौसला देना है कि वो इन्वेस्ट करे। और देखिए हमारे मुल्क में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आती है 1.5 अरब डॉलर। वियतनाम आबादी में हमसे आधा है, 10 करोड़ की आबादी है, वहाँ 28 अरब डॉलर आती है। तो इसलिए एफडीआई भी एक जरिया हो सकती है फॉरेन रिजर्व्स को बिल्ड करने का और मुल्क में इनोवेशन लाने का, टेक्नोलॉजी लाने का। तीसरी अहम चीज है कि हम अपने मुल्क किस तरह रेमिटेंसेस तेजी से और बढ़ाते हैं, क्योंकि वो भी एक बहुत अहम जरिया है हमारे मुल्क के लाने का। चौथी चीज है टैक्स रेवेन्यू। हमारी जीडीपी और टैक्स की रेशियो दुनिया में कम तरीन है, हमें उसमें इजाफा करना है। ये वो रिसोर्स मोबिलाइजेशन है जिसके जरिए हम मुल्क को खसारे से निकाल सकते हैं। और इसके लिए जैसे मैंने कहा कि एक इकोनॉमिक नेशनल एक्शन प्लान की जरूरत है। हम वो खसारे खत्म करें जो हमें दीमक की तरह खा रहे हैं, चाहे वो एनर्जी का सर्कुलर डेट है, चाहे वो दीगर लॉसेज हैं जो हम मुख्तलिफ जगह कर रहे हैं। तो ये सब चीजें मैनेजेबल हैं। पाकिस्तान इज नॉट अंडर डेवलप्ड कंट्री, वी आर ओनली अंडर मैनेज्ड। हमें अगर चीजों को हम इत्तफाक राय से बेहतर 2-3 साल में टर्न अराउंड कर सकते हैं इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो प्राइम मिनिस्टर अनवार काकड़ साहब ने इंटरव्यू एक दिया डॉन न्यूज को। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे निगरां वज़ीर आज़म अनवार काकड़ साहब का। आजकल काफ़ी उनकी मीडिया अपीयरेंसेस हो रही हैं, मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ भी हो रहे हैं, वैसे भी उनके जो इवेंट्स हैं उनकी कवरेज हो रही है। काफ़ी हम कह सकते हैं कि एक वो स्पॉटलाइट में हैं। और इसी हवाले से हमारे जो कुछ कॉलीग्स हैं ज़रा हटके के जो होस्ट्स, उन्होंने भी एक इंटरव्यू किया वज़ीर आज़म का, और उन्होंने जितने भी सख्त या आसान सवाल थे सबका जवाब भी दिया, चाहे वो इलेक्शंस के हवाले से हो, बिजली के बिल्स, IMF, डिस्कोज, जो प्राइवेटाइजेशन का जिक्र हो रहा है, सभी इश्यूज़ पे उनसे सवाल किए गए, उन्होंने जवाब दिए। इसके साथ साथ जो ह्यूमन राइट्स का एक बहस चल रही है उसके ऊपर भी उनसे सवाल पूछे गए और उन्होंने जवाबात दिए। ये इंटरैक्शन कैसे रहा, इंटरव्यू कैसा गया, इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है ज़रार खोड़ो साहब, हमारे कॉलीग हैं, पर्सन हैं और उस टीम का हिस्सा थे जिन्होंने गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म साहब का इंटरव्यू किया। वेलकम टू द शो ज़रार साहब। जी सर बताएं कैसा रहा आपका तजुर्बा निगरां वज़ीर आज़म को इंटरव्यू करने का? तजुर्बा तो बहुत अच्छा था। हम आपको पता है अल्फा हम ज्यादा इंटरव्यूज करते नहीं, तो इस दफा रिक्वेस्ट आई थी तो हमने कहा कि क्यों ना थोड़ा सा कोई नया काम कर लें। ही इज वेरी कॉन्फिडेंट, इसमें कोई दो राय नहीं है। एंड मतलब बहुत आर्टिकुलेट है और वेल स्पोकन है। 2-3 इंटरेस्टिंग बातें इसमें से, क्योंकि आपको पता है हम तो हेडलाइन की तलाश में होते हैं ना, ये कोई खबर निकल आए तो जाहिर है कि एक सवाल जो मेरा ख्याल है कि सभी पूछ रहे हैं कि क्या इंतखाबात कब होंगे भी सही, और अगर होंगे तो कब होंगे। तो इसके ऊपर कुछ क्लैरिटी तो आई थी, और वो ये थी कि काकड़ साहब का कहना है कि उनको यकीन है, अब मेरा ख्याल है तकरीबन उन्होंने यही अल्फाज इस्तेमाल किए थे, सर्टेनिटी कहा था उन्होंने, कि इलेक्शंस होंगे और तकरीबन वही फरवरी मार्च में होंगे। जाहिर है कि इलेक्शन डेट अनाउंस करना उनकी सवाब नहीं है, ये तो हमें पता है। लेकिन उसके साथ साथ जो मनसूबाबंदी देखने को हमें आजकल मिल रही है, जैसे आज आपको पता है कि फॉरेक्स के ऊपर थोड़ा सा आप कह सकते हैं क्रैक डाउन या टाइटनिंग की गई है,
پھر یہ الیکٹریسٹی تھیفٹ کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں, نجکاری کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ جو منصوبہ بندی ہے یہ کافی لانگ ٹرم ہے لگ رہی ہے مجھے, اور ان کا جو ٹینیور ہے وہ تو ظاہر ہے لمیٹڈ ہے, لمیٹڈ ہونا بھی چاہیے, نگران وزیر اعظم ہے. تو ایک سوال ہمارا ان سے یہ تھا کہ دیکھیں بالکل آپ بہت اچھی شروعات کر رہے ہیں اور آپ لگ رہا ہے کہ آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن اس کو سسٹین کیسے کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی جڑا ہوا ایک پھر سوال تھا کہ جیسے ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے, موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف, وہ بزنس لیڈرز کے ساتھ بھی ملاقاتیں ان کی ہو رہی ہیں, بلیو اور بھی ابھی ہوں گی. تو یہ بھی تھوڑی سی ایک مطلب ڈیجا وو قسم کی فیلنگ آتی ہے ہمیں, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ سابق چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ نے بھی تقریباً ایسے ہی آغاز کیا تھا, اور وہاں پر بھی ڈاکٹرائن کی باتیں ہو رہی تھیں اور so on and so forth. تو کوشچن بنتا ہے کہ سسٹینیبل کتنا ہے. بالکل اب ان کی جو باتیں مجھے لگ رہی تھی کہ نہیں جی دس ول بی سسٹینڈ انٹو دا فیوچر, اور میں نے یہ بھی سوال پوچھا کہ اس بار ہمارے پاس کیا گارنٹی ہے کہ یہ سارے منصوبے کامیاب ہوں گے, کیونکہ ماضی میں تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا نا کہ ایسا کبھی کوئی پھل ان میں سے آیا ہو. we've never seen the fruits of it. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جی وہ انڈیویجولس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آخرکار انسٹیٹیوشنز آر میڈ آؤٹ آف انڈیویجولس, اور اس دفعہ جو انڈیویجولس ہوں گے یا ہیں وہ اس کو پل آف کر سکیں گے. ماضی سے بہتر ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں زرار صاحب کہ obviously ہمارے اس وقت معاشی چیلنجز بھی بہت ہیں, پھر جیسے آپ نے کہا کہ الیکشنز کی یہ غیر یقینی ہے. ڈیڈ یو گیٹ دا سینس obviously جب بھی کسی عہدیدار سے اس طرح کا انٹرویو ہوتا ہے کہ ان کو جو میگنیٹیوڈ ہے اس وقت, خاص طور جو معیشت کے حوالے سے مسائل ہیں, does he have a grasp over the magnitude of the issue? ان کو اندازہ ہے کہ یہ مسائل کتنے بڑے ہیں یا کتنے کرٹیکل ہو چکے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ہوگا تو صحیح, کیونکہ دیکھیں یہ تو ایک ایسی چیز ہے نا, یہ تو بچے کو پتا ہے. جیسے ابھی جو نگران فائنانس منسٹر ہے شمشاد اختر صاحبہ, ان کا جو آپ نے جو اسٹیٹمنٹ کافی میڈیا میں چلا تھا, اس سے بھی آپ کو ایک انڈیکیشن تو ہوتی ہے کہ ایوری بڈی نوز دا میگنیٹیوڈ آف دا پرابلم. اب یہی وہ مسئلہ بنتا ہے نا کہ آپ شروعات تو کر دیتے ہیں, آپ کچھ ایک کریک ڈاؤن ہو جائیں گے, ایک یہ ہو جائے گا, ایک وہ ہو جائے گا, بٹ از دس جسٹ ونڈو ڈریسنگ؟ یہ ایسا تو نہیں ہے کہ آپ اپنے گھر کی دیواروں کو پینٹ کر رہے ہیں اور آپ کے گھر کو آگ لگی ہوئی ہے, وہ آگ نہیں بجھائی جا رہی. سو آئی تھنک ایوری بڈی نوز دا میگنیٹیوڈ آف دا پرابلم. ایک ظاہر ہے مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ وزیر اعظم ہاؤس میں ہوتے ہیں, آپ اسلام آباد میں ہوتے ہیں, آپ ایک تھوڑے سے ببل میں تو آپ آ جاتے ہیں نا, اینڈ ایک ڈسکنیکٹ تو ڈیولپ ہوتا ہے. آئی تھنک دیٹس نیچرل. میں ہاں یا نہ میں بدقسمتی سے اس کا جواب نہیں دے سکتا, میں صرف اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ آئی ہوپ ہی از اویئر, اینڈ ناٹ جسٹ ہم, آئی ہوپ دیٹ ایوری ون سراؤنڈنگ ہم از اویئر. بیکاز آپ کو پتا ہے کہ وزیر اعظم کا تو زیادہ وقت گزرتا ہے نا پبلک اسٹیٹمنٹس میں اور میٹنگز میں, لیکن امپلیمنٹیشن جو ہوتی ہے نا جی, وہ تو پھر گراؤنڈ لیول پر ہوتی ہے, اور پھر آپ کو پتا ہے کہ ہمارے گراؤنڈ لیول پر کیا حالات. اور ہیومن رائٹس کے حوالے سے بھی آپ نے پوچھا, ہاؤ ڈیڈ یو ٹیک دیٹ آنسر؟ ہاں, اب اس پہ ہماری کافی بیک اینڈ فورتھ ہوئی تھی, اور ہم نے شروع کیا کہ جی یہ جو ایک واشنگ مشین بنی ہوئی ہے یا ایک ریوالونگ ڈور بنا ہوا ہے کہ بندے کو گرفتار کرتے ہیں, کورٹ کہتا ہے کہ یار اس کو رہا کریں, 2 منٹ کے بعد دوبارہ گرفتار کیا جاتا ہے. اور یہ پرویز الہی صاحب کے ساتھ بھی ہوا ہے, شہریار افریدی کے ساتھ بھی ہوا ہے, ایمان مظہری صاحبہ کے ساتھ بھی ہوا ہے. تو اس کے بارے میں ہم نے بالکل سوال پوچھا کہ یار یہ سلسلہ ایسے لگتا کیا ہے, ایسا ہی ہے کہ یہ اس وقت ہی ختم ہوتا ہے جب وہ باہر نکلتا ہے اور ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی نہیں یہ تو بہت برے لوگ تھے پی ٹی آئی والے, اور پتہ نہیں میں کیوں ان کے ساتھ پھنس گیا ہوں. تو ہمارا جو ان سے سوال یہ تھا کہ کیا ایز دا پرائم منسٹر, نہیں مجھے آپ کا سوال اور جواب تو پتا ہے, آئی وانٹ ٹو گیٹ یور ویو آن اٹ, آئی وانٹ ٹو سی ہاؤ یو سو اٹ. دیکھیں ہاؤ آئی سو اٹ کہ یہ جو کریک ڈاؤن ہے نا یہ ابھی ختم نہیں ہونے والا, کوائٹ فرینکلی. اینڈ آئی تھنک کہ اس وقت تمام جو ریاستی ادارے ہیں وہ اب بہت گھسا پھٹا لفظ ہے, لیکن اس کریک ڈاؤن کے لحاظ سے وہ سب 1 پیج پر ہے. آئی ڈونٹ تھنک دیٹ دس از اینڈنگ. آئی تھنک ہو بھی سکتا ہے کہ ایسکولیٹ ہو. بالکل صحیح, بہت بہت شکریہ زرار صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے آج جو فارن ایکسچینج کمپنیز اور ڈالر کے حوالے سے خبریں گرم ہیں. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे डॉलर के हवाले से और जो रुपये के मुकाबले में उसकी कीमत में कमी आ रही है। गुज़िश्ता 3 दिन से मुसलसल कमी जो है वो रिकॉर्ड की गई है और कहा जा रहा है कि 20 रुपये जो हैं वो कम हो गए हैं। ऑब्वियसली पिछले दिनों में ये जो वैल्यू थी इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा था और बहुत परेशानी और तनकीद भी हो रही थी। उसके बाद आर्मी चीफ की मुलाकात हुई बिज़नेस कम्युनिटी से लाहौर और कराची में, उसमें उन्होंने इसका जिक्र भी किया। उसके बाद ये भी इत्तलात आई हैं कि कुछ फॉरेन एक्सचेंज कंपनीज़ पर क्रैक डाउन हुआ है और उसके बाद से जब ये हफ्ता शुरू हुआ तो 2 रोज़ में कहा जा रहा है कि 20 रुपये के करीब कीमत जो है उसमें कमी आई है और 312 रुपये पे ये आ गया है। इंटरबैंक जो रेट है वहाँ भी ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं देखा गया कीमत में। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मोहम्मद सुहेल साहब, इकोनॉमिस्ट हैं, CEO टॉप लाइन सिक्योरिटीज़। वेलकम टू द शो सर। जी सर, ये ऑब्वियसली बहुत एकदम हमने वाज़े फ़र्क देखा है। साथ में ये इत्तलात भी आ रही हैं कि जो फॉरेन एक्सचेंज कंपनीज़ हैं उन पे क्रैकडाउन भी हुआ है and that this is something that was discussed during the meeting। आर्मी चीफ की जो मुलाकात हुई थी बिजनेस कम्युनिटी में, वहाँ ये इशू डिस्कस भी हुआ था और उसके बाद ही ये फैसला किया गया। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बैकग्राउंड बता दिया और ये जब से केयर टेकर हुकूमत आई है, आई थिंक जो स्पेकुलेटर्स थे, होल्डर्स थे, चूँकि पाकिस्तान में कैश बहुत ज़्यादा है, 9,000 अरब रुपए कैश जो है वो बैंकिंग सिस्टम से बाहर है, तो वो सारा पैसा फारिग था। इकॉनमी में स्लो डाउन है, पहले वो बहुत सारी चीज़ों में लग जाता था, तो उनको मौका मिला, उन्होंने डॉलर्स ख़रीदना शुरू कर दिए एक्सचेंज कंपनीज़ के थ्रू, ब्लैक मार्केट के थ्रू। और हमने ये देखा कि जो बड़ी मार्केट है बैंक की डॉलर मार्केट, उसमें इतना प्रेशर नहीं था, मगर ज़्यादा जो प्रेशर था वो ओपन मार्केट या ग्रे मार्केट या ब्लैक मार्केट में था। तो इसके लिए आपने बिल्कुल बजा फरमाया। जो बिजनेसमैन ने आर्मी चीफ को जो कंसर्न्स बताए, जो अखबारी इतलात थी, उसमें एक कंसर्न ये था कि सारा जो पैसा है वो स्पेकुलेशन में चला गया था, तो उस पर एक्शन जो हुआ है, जिस तरह आपने कहा है, क्रैकडाउन कह लें या मॉनिटरिंग कह लें या कंप्लायंस कह लें। मगर एक और डेवलपमेंट ये हुई है कि आज स्टेट बैंक ने सर्कुलर निकाला है जिसमें उन्होंने 3 बड़े फैसले किए हैं। एक फैसला ये किया है कि जो छोटी एक्सचेंज कंपनीज हैं और जो फ्रेंचाइजेज हैं उनको मर्ज होना पड़ेगा या उनको अपना बिजनेस को बंद करना पड़ेगा। दूसरी जानिब उन्होंने एक फैसला किया है कि जो एक्सचेंज कंपनीज हैं उनको अपने कैपिटल को 20 करोड़ रुपए से 50 करोड़ रुपए ले जाना पड़ेगा। और तीसरा फैसला किया है कि जो बैंक्स हैं, हमारे बड़े बैंक्स हैं, जो बड़े स्टेबल ऑर्गेनाइज्ड बैंक्स हैं, उनको कहा गया है कि वो एक्सचेंज कंपनीज खोलें ताकि जो जायज़ पब्लिक की डिमांड है डॉलर की वो पूरी की जा सके। क्योंकि हमने ये देखा था काफ़ी अरसे से, जिसका आज बरमला इजहार किया है स्टेट बैंक ने अपने सर्कुलर में, कि इंटरनल कंट्रोल और कंप्लायंस के बहुत बड़े इश्यूज थे एक्सचेंज कंपनी से। तो एक तो जो फेयर था कि हम पर सख्ती आएगी और हमारे पैसों की छानबीन होगी, जिसकी वजह से डॉलर ऑलरेडी 330 से 308 हो गया है। मुझे लगता है कि ये जो स्टेट बैंक ने इकदाम किए हैं, इससे मजीद और बेहतरी आ सकती है करेंसी रेट में कल से। सही। तो सर, ये जो बहुत कुछ लोग तनकीद भी कर रहे हैं इस पे कि अगर इकोनॉमी सूरत हाल में बहुत बेहतरी नहीं आई और सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लिए गए तो ये ज्यादा अरसे तक मईशत को या डॉलर की कीमत को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। हमने माजी में भी देखा है, इसहाक डार साहब भी यही कहते थे कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स बहुत ज़रूरी है, मगर थोड़े अरसे के बाद वो फिर डिस्टॉर्शन आ जाती है मार्केट में और वो जो रुपी डॉलर पैरिटी है उसमें फिर एक दिन में बहुत बड़ा फर्क नजर आता है। कैन वी एक्सपेक्ट समथिंग लाइक दैट इन द कमिंग डेज? देखिए, आई थिंक इस आर्गुमेंट के पीछे थोड़ी सी चीज़ों को मैं क्लैरिफाई कर दूं। लेकिन 2 चीज़ें हैं। रुपए की कदर गिरना वो एक अलग चीज़ है जिसकी शायद आप बात कर रही हैं, और रुपए की कदर तो गिरी है। ये पिछले 2-3 हफ्तों में 285 से लेके 307 हो गया है। तो रुपए की कदर गिरना ये एक अलग बहस है। मईशत खराब है, इम्पोर्ट्स IMF के कहने पे हमने खोल दिया है,
डॉलर इन्फ्लोज जो तवक्कुआत है वो एक अलग बहस है. बट अभी जो बहस थी, अभी जो इशू था वो ये था कि जो बैंक का रेट है डॉलर का और एक्सचेंज कंपनीज का या ब्लैक मार्केट का रेट है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया था. तो वो स्प्रेड को कम किया है एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर से. तो स्प्रेड को कम होना चाहिए क्योंकि प्राइस डिस्टॉर्शन नहीं हो सकती. कोई भी कमोडिटी की दो प्राइसेस से इनएफिशिएंसीज और डिस्टॉर्शंस क्रिएट होती हैं. तो आप जो कह रही हैं वो एक अलग चीज है कि रुपए की कदर कमजोर होगी या मजबूत होगी. आप और आपका कहना कुछ हद तक सही है. जो मुल्क के हालात हैं उसमें कमजोर होना एक सेंस बनता है, मगर वो कमजोरी इस तरह तो ना होना कि 307 का रेट बैंक का हो और 340 का ओपन मार्केट का हो. इससे स्पेकुलेशन और प्राइस डिस्टॉर्शन क्रिएट होती है, जिसको एड्रेस पिछले 2-3 दिन में किया गया. और आज जो स्टेट बैंक ने जो इकदाम किया है उसने एक और स्टेप लिया है टुवर्ड्स इम्प्रूविंग दैट स्प्रेड. अच्छा, तो अब आप कह रहे हैं कि ये जो स्पेक्यूलेशन होती थी ये अब आने वाले दिनों में हमें इन इक़दाम की वजह से नहीं नजर आएगी? बिल्कुल, इसलिए कि एक तो शायद सख्ती बढ़ जाएगी, प्लस गली मोहल्लों में छोटी बड़ी अजीब अजीब नाम से एक्सचेंज कंपनियां थी वो कम हो जाएंगी. 3 महीने का टाइम है. फिर अगर जब एक्सचेंज कंपनीज होगी वहाँ KYC, वहाँ पे मॉनिटरिंग, वहाँ पे कंट्रोल्स, वहाँ पे कंप्लायंस बेहतर होगी. यही चीज़ हमने 15-20 साल पहले देखी थी. जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है उसमें भी जब रेगुलेटरी रिजीम जब लाइट था तो इसी तरह के हादसे होते थे. बहुत बहुत शुक्रिया. आज के लिए बस इतना ही.